बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं उमर फ़ारूक और हमारा चैनल दी लाइट ऑफ ट्रुथ में एक बार फिर आप सबको खुशामदीद कहता हूं। आज इस टॉपिक पर मैं बात करूंगा वो है रिप्लाई टू क्रिश्चियन प्रिंस बुक द डिसेप्शन ऑफ अल्लाह पार्ट 2। तो नाज़रीन किराम, अपने वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप अहबाब से गुजारिश करता हूँ कि जो अहबाब हमारे चैनल पर नए हैं या जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, पहले वो लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ जो बेल आइकन है इसको ज़रूर प्रेस करें ताकि जैसे ही कोई वीडियो अपलोड की जाए तो यूट्यूब की तरफ से आपको नोटिफिकेशन आ जाए। तो नाज़रीन किराम, अपना और आपका कीमती वक्त ज़ाया किए बगैर अपने टॉपिक की तरफ आता हूँ जो कि है रिप्लाई टू क्रिश्चियन प्रिंस बुक द डिसेप्शन ऑफ अल्लाह और इसका पार्ट 2। नाज़रीन किराम, इस सिलसिले की पहली वीडियो इसमें हमने इसकी किताब के सफ़ा नंबर 2 के पहले 11 पॉइंट्स पर बात की थी और आज हम इससे आगे बात शुरू करेंगे। नाज़रीन किराम, अगला पॉइंट आपके सामने है जो कि हाईलाइट है और जिसमें इसने लिखा है कि अल्लाह ताला के 2 हाथ हैं और दोनों दाएं जानिब हैं, और आगे ब्रैकेट में लिखा है कि अल्लाह ताला का बायां हाथ नहीं है, और हवाला दिया कुरान पाक की सूरत नंबर 49 और उसकी आयत नंबर 1, और आगे एक नोट दिया कि इस्लामी तालीमात के मुताबिक बायां हाथ तहारत वगैरह के लिए इस्तेमाल होता है, सिर्फ शैतान और तहारत के लिए बायां हाथ इस्तेमाल किया जाता है, इसलिए अल्लाह ताला का बायां हाथ नहीं है। अल्लाह ताला के दोनों हाथ दाएं तरफ हैं। नाज़रीन किराम, अगर हम इसका हवाला देखें जो उसने कुरान पाक की सूरत नंबर 49 और उसकी आयत नंबर 1 का हवाला दिया है तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। ये आपके सामने स्कैन मौजूद है, आप देख सकते हैं कि इसमें लिखा है कि ए ईमान वालो, अल्लाह और उसके रसूल से आगे ना बढ़ो और अल्लाह से डरो, यकीन वो सब कुछ सुनने वाला, सब कुछ जानने वाला है, और इसके हाथों का जिक्र ही नहीं है। नाज़रीन करम, इस आयत में अल्लाह ताला के हाथों का बिल्कुल जिक्र नहीं है, और अगर इसने अल्लाह ताला के हाथों का जिक्र ही कर दिया है तो हम आपको बताते चलें कि सबसे पहले ये बात आप ज़हनशीन करें कि अल्लाह ताला के जो हाथ हैं वह मखलूक जैसे नहीं हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में साफ अल्फाज में ये फरमा दिया कि लैसा कमिस्लिही शै, कि अल्लाह ताला की मिसल कुछ भी नहीं है। और दूसरी बात ये कि सही मुस्लिम की रिवायत में मौजूद है, जो कि सही मुस्लिम की रिवायत नंबर 7051 में है, और इस रिवायत में है कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत के दिन आसमानों को लपेट लेगा और उनको दाहिने हाथ में ले लेगा, फिर फरमाएगा मैं बादशाह हूँ, कहाँ हैं ज़ोर वाले, कहाँ हैं गुरूर वाले, फिर बाएं हाथ से ज़मीन को लपेट लेगा, फिर फरमाएगा मैं बादशाह हूँ, कहाँ हैं ज़ोर वाले, कहाँ हैं बढ़ाई वाले। नाज़रीन इकराम, इसमें जो ब्रैकेट वाले अल्फाज हैं ये मुतरजम के अपने हैं, क्योंकि अगर हम अरबी में देखते हैं तो इसमें ऐसे कोई अल्फाज नहीं है, और नाज़रीन इकराम इसमें दोनों हाथों का जिक्र है। इसके बाद इसने कहा कि अल्लाह ताला का चेहरा भी है, और हवाला दिया कुरान पाक की सूरत नंबर 55 और आयत नंबर 27 का। नाज़रीन किराम, सिर्फ ये एक हवाला नहीं है, इसके अलावा और भी बहुत सारे हवाले हैं जिसमें अल्लाह ताला के चेहरे का जिक्र मिलता है, लेकिन बात वही है कि अल्लाह ताला का जो चेहरा है उसको हम मखलूक के चेहरे के मुशाबे नहीं करार दे सकते, नहीं उसकी मिसाल को दे सकते, क्योंकि अल्लाह ताला ने साफ फरमा दिया है कि लैसा कमिस्लिही शै, उसकी मिसल कुछ भी नहीं है। इसके बाद इसने आगे कहा कि अल्लाह मोनस बच्चे रखना पसंद नहीं करता, और हवाला दिया कुरान पाक की सूरत नंबर 53 और आयत नंबर 21 और 22 का, ये आपके सामने मौजूद है। नाज़रीन करम, इस आयत में जो कि सूरत नंबर 53 और उसकी आयत नंबर 21 और 22 है, इसमें अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि क्या तुम्हारे लिए लड़के और उस अल्लाह के लिए लड़कियाँ, ये तो उस वक़्त नाइंसाफ़ी की तकसीम है। नाज़रीन करम, मुशरिकीन जो थे वो अपने बातिल गुमान के मुताबिक फ़रिश्तों को अल्लाह ताला की लड़कियां कराते थे, और वो कहते थे कि फ़रिश्ते अल्लाह ताला की लड़कियां हैं। तो इसलिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि अगर तुम आपस में कोई तकसीम करते हो, दुनियावी तकसीम की अल्लाह ताला ने बात की कि अगर तुम आपस में कोई तकसीम करते हो तो किसी को सिर्फ लड़कियां दे देते हो और किसी को लड़के दे देते हो, तो वो कभी भी इस तकसीम से राज़ी नहीं होगा। ये तकसीम जो है ये नाइंसाफ़ी की तकसीम है, और सब इसको नाइंसाफ़ी की तकसीम ही की कहेंगे, चाहे जाए कि तुम अल्लाह ताला के लिए लड़कियों को साबित करो और अपने लिए तुम लड़कों को
پسند کرو، کیونکہ یہ تقسیم ناانصافی کی ہے۔ آپ دیکھیں کہ بات کو کس طرح سیاق و سباق سے کاٹ کر بیان کیا گیا ہے اور دھوکے کسی اور کی طرف منسوب کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین کرام اس نے اگلے پوائنٹ میں کہا کہ اللہ رب العزت سب جانتا ہے، جب تک آپ سے سوال نہیں پوچھا جاتا کسی کو اجازت نہیں ہے کہ وہ آپ سے کوئی سوال پوچھے، یعنی کہ اس میں سوال کی نفی کی گئی ہے۔ اور حوالہ دیا قرآن پاک کے سورہ نمبر 5 اور اس کی آیت نمبر 101 اور 102 کا۔ ناظرین کرام یہ بات آپ کے سامنے ہے کہ قرآن پاک کی جو آیت آپ کے سامنے ہے، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حوالہ جو اس نے دیا قرآن پاک کے سورہ نمبر 5 اور آیت نمبر 101 اور 102، اس میں آپ یہ صاف بات لکھی ہوئی ہے کہ اے ایمان والو، ان چیزوں کے بارے میں سوال مت کیا کرو جو کہ تمہارے لیے ظاہر کر دی جائیں تو تمہیں بری لگیں گی، اور اگر تم ان کے بارے میں اس وقت سوال کرو کہ جب قرآن پاک نازل کیا جا رہا ہے تو تمہارے لیے ظاہر کر دی جائیں گی، اور اللہ تعالیٰ نے ان سے درگزر فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ بے حد بخشنے والا اور نہایت بردبار ہے۔ اگلی آیت میں ذرا فرماتے ہیں کہ بے شک تم سے پہلے ان کے بارے میں کچھ لوگوں نے سوال کیا تھا، پھر وہ ان سے کفر کرنے والے ہوگے۔ اس آیت میں آپ دیکھیں کہ جو بات اس صاحب کتاب نے کی ہے، کیا یہ وہی بات ہے یا اس سے کوئی تبدیل بات ہے؟ کیونکہ اگر اس میں سوال کی نفی کی گئی ہے تو وہ مطلق سوال کی نفی نہیں کی گئی، بلکہ ان سوالوں کی نفی کی گئی ہے جن کی حقیقت سے آپ کو مسئلہ ہو سکتا ہے۔ اسی لیے فرمایا کہ اگر ان کی حقیقت تم پر ظاہر کر دی جائے گی تو وہ تمہیں بری لگیں گی۔ اور اس آیت کا شان نزول بھی کچھ اسی طرح ہے، جو کہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 4621 میں ہے، یعنی کہ اس میں اگر ہم دیکھتے ہیں، یہ آپ کے سامنے موجود ہے کہ جہاں لکھا ہے کہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا خطبہ دیا کہ میں نے ویسا خطبہ کبھی نہیں سنا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تم کو بھی معلوم ہوتا تو تم ہنستے کم اور روتے زیادہ۔ بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ نے اپنے چہرے چھپا لیے، باوجود ضبط کے ان کے رونے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ ایک صحابی نے اس موقع پر پوچھا کہ میرے والد کون ہیں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ فلاں۔ اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ لا تسألوا عن اشیاء تبد لکم تسؤکم، کہ ایسی باتیں مت پوچھو اگر تم پر ظاہر کر دی جائیں تو وہ تم کو ناگوار گزریں گی۔ اب ناظرین کرام دیکھتے ہیں کہ اس صحابی کے والد کا کیا نام تھا، اور اس کے لیے ہمیں صحیح بخاری کی حدیث نمبر 6323 دیکھیں گے کہ جہاں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سوال کیا گیا تھا۔ یہ بھی حضرت انس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ صحابہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیے تھے، اور جب سوال بہت زیادہ ہو گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ناگواری گزری، تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم منبر پر تشریف لے آئے اور فرمایا کہ آج تم مجھ سے جو بات پوچھو گے میں بتاؤں گا۔ اس وقت میں نے دائیں بائیں دیکھا تو تمام صحابہ کے سر تھے وہ کپڑوں میں لپٹے ہوئے تھے۔ ایک صاحب جن کا اگر کسی سے جھگڑا ہوتا تو وہ ان کے باپ کے سوا کسی اور کی طرف تانا زنی کے طور پر منسوب کیا جاتا تھا۔ انہوں نے پوچھا کہ اے اللہ کے رسول، اے یا رسول اللہ، میرے باپ کون ہیں؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ خزافہ۔ اس کے بعد حضرت عمر رضی اللہ عنہ اٹھے اور عرض کیا کہ ہم اللہ سے راضی ہیں کہ ہمارا رب ہے، اور اسلام سے بھی راضی ہیں کہ وہ ہمارا دین ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی راضی ہیں کہ وہ سچے رسول ہیں۔ ہم فتنوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا آج کی طرح خیر و شر کے معاملے میں نے کوئی دن ایسا نہیں دیکھا کہ میرے سامنے جنت اور دوزخ کی تصویر لائے گی اور میں نے انہیں دیوار کے اوپر دیکھا۔ ناظرین کرام آگے فرماتے ہیں کہ قتادہ اس حدیث کو بیان کرتے وقت سورۃ المائدہ کا آیت کا ذکر کیا کرتے تھے، جو کہ وہی آیت جو کہ یا ایھا الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم، کہ اے ایمان والو ایسی چیزوں کے متعلق نہ سوال کیا کرو کہ اگر تمہارے سامنے ان کا جواب ظاہر ہو جائے گا تو وہ تم کو برا لگنے لگے گا۔ تو ناظرین کرام یہ اس لیے کہا گیا تھا کہ ایسے سوالوں سے منع کیا گیا کہ جن کی حقیقت اگر پتہ لگ جائے گی تو وہ تم لوگوں کو اس کی حقیقت ہے وہ بری لگے گی۔ تو ناظرین کرام ان سوال سے روکا گیا تھا، مطلقاً سوال سے نہیں روکا گیا تھا۔ تو ناظرین کرام یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، اسی کے ساتھ ہی اس کتاب کا صفحہ نمبر 2 جو ہے وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم اس کے صفحہ نمبر 3 کو دیکھیں گے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو ضرور لائک کریں، اور ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے احباب سے بھی شیئر کیا کیجیے تاکہ انہیں بھی اس بات کا علم ہو سکے۔ اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ جو بیل آئیکن ہے اس کو ضرور پریس کریں تاکہ جیسے کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کی جائے تو یوٹیوب کی طرف سے آپ کو نوٹیفیکیشن آ جائے۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔